ترمذی میں یہ حدیث موجود ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ میں مسجد نبوی میں حاضر تھا، میں نے نماز مکمل کی، حضور علیہ السلام وہاں رونق افروز تھے، حضرت عمر فاروق بھی حضور کے ساتھ تھے، میں نے دعا کی اور دعا سے پہلے درود و سلام پڑھا، حضور نے فرمایا رکو، تم نے مجھ پر درود پڑھا، مجھ پر درود پڑھنے کے بعد دعا کر رہے ہو، اب اللہ سے جو مانگنا ہے مانگ لو، تم جو مانگو گے اللہ تمہیں عطا فرمائے گا. اور یہ قیامت تک آنے والے غلاموں کے لیے پیغام ہے، درود و سلام اول و آخر پڑھو، بیچ میں دو دعا مانگو گے اللہ تمہیں وہ گوہر مقصود ضرور عطا فرمائے گا.